अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस रशीद। 12 जुलाई की तारीख पर सबकी नजरें थी। सियासत के ऐवानों से दिलचस्पी रखने वाले जानना चाह रहे थे कि साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी की नाअहली और मौजूदा वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ से जवाब तलबी के बाद आज की तारीख में सुप्रीम कोर्ट से क्या आता है, क्योंकि हुकूमत का जो जवाब था वो तो सबको ही पता था कि खत नहीं लिखना है, मामले को तूल दिया जाए, चाहे कुछ भी हो जाए। लेकिन शायद सुप्रीम कोर्ट ने कुछ और भी सोचा हुआ था। इसीलिए 5 रुकनी बेंच ने वज़ीर आज़म को 25 जुलाई तक सदर आसिफ अली ज़रदारी के खिलाफ मुकदमा खोलने के लिए सुइस हुकाम को बराह रास्त खत लिखने की हिदायत दे दी और ये भी कहा है कि 25 जुलाई तक अदालती हुक्म पर अमल दरामद नहीं किया तो वज़ीर आज़म के खिलाफ मुनासिब कानूनी कार्रवाई की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट की मुनासिब कानूनी कार्रवाई क्या होगी? क्या 25 जुलाई को राजा परवेज़ अशरफ साहब भी साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की तरह अपना बैग तैयार रखें, या अब सब महफूज है? क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास इस सूरत हाल के लिए तौहीन अदालत का कानून आ गया है। बात करते हैं इसी हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा शौकत बसरा और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ज़ईन कादरी ने आज हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम शौकत बसरा, आपसे मैं स्टार्ट करूंगी। अदालत ने कह दिया है कि अदालती अहकामात मौजूदा चीफ एग्जीक्यूटिव पर भी लागू होते हैं, यानी मामला वहीं पर है जहां से खत्म हुआ था। अब आप लोगों के पास है 25 जुलाई तक का टाइम, क्या करना है, क्या सोचा है? क्योंकि बड़ी वाज़ेह बात कर दी है अदालत ने कि अगर हुक्म ना माना गया तो कोई भी कार्रवाई हो सकती है और अगर आप लोग खत लिख देते हैं तो मामला वहीं खत्म हो जाएगा। जी शौकत साहब। पारस, देखें, वो कहते हैं ना कि इश्क के इम्तहान और भी हैं। अभी तो हम पहले आपको बता चुके हैं कि हम आइन और कानून के मुताबिक जो वो कहता है वो करेंगे। अभी प्राइम मिनिस्टर साहब ने लेटर लिखा है लॉ मिनिस्ट्री को, लॉ मिनिस्ट्री से एडवाइस आएगी, 25 तारीख को उसका जवाब दाखिल कर दिया जाएगा सुप्रीम कोर्ट को। लेकिन एक चीज आपने आज नोट की होगी पारस, कि वो जो कंटेम्प्ट नोटिस है जो भी आज उन्होंने ऑर्डर अनाउंस किया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, उन्होंने ये जो आपने अपने इंटरव्यू में भी कहा कि अगर खत नहीं लिखा जाएगा तो मुनासिब कार्रवाई की जाएगी। एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि जो तौहीन अदालत का कानून 2012 पास हो चुका है और उसको प्रेसिडेंट साहब ने साइन भी कर दिए है, उसकी मौजूदगी में अब तौहीन अदालत का नोटिस सुप्रीम कोर्ट नहीं दे सकती। तो आप ये कह रहे हैं कि तौहीन अदालत का कानून आप लोग लेकर आए हैं, आप उसे 25 जुलाई को बचा लेंगे? उससे नहीं, बचाने की बात नहीं है, इसलिए कि तौहीन अदालत का कोई कानून पाकिस्तान में मौजूद ही नहीं था, एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा था। मैं एक सिर्फ मिनट दे दीजिएगा। 1976 में पहली दफा तौहीन अदालत का कानून बना जो कि अंडर आर्टिकल 204 जो इसको डील करता है। उसके बाद उसको चेंज किया गया 1998 में, लेटर ऑन उसको चेंज किया गया 2003 में। उसके बाद जनरल परवेज मुशर्रफ उसको 2004 के जरिए प्रोमलगेट किया उन्होंने, और उसके ऊपर वो सदारती ऑर्डिनेंस लेके आए। लेकिन वो सदारती ऑर्डिनेंस जब तक वो पेश नहीं होता असेंबली के अंदर तो वो लैप्स हो गया। अब जाहिर है कि जब कोई कानून मौजूद नहीं था तो अब तौहीन अदालत का कानून आ गया। देखिए, कानून बनाना इख्तियार है पार्लियामेंट का। बिल्कुल ठीक है, पार्लियामेंट ने कानून बना दिया। आपका पॉइंट आ गया। मैं ज़ईन कादरी साहब को भी शामिल कर लूं ना, क्योंकि आप ज़ईन कादरी साहब, शौकत बसरा साहब तो कह रहे हैं कोई कानून ही नहीं था, अब कानून है वो तौहीन अदालत का। आप कुछ कहना चाह रहे हैं, फिर आपसे सवाल करूं। मैं इनका बड़ा मशकूर हूँ कि कानून ले आए। देखिए, बीबी बात यह है कि कानून, देखे ना, कानून अगर लाना था तो गिलानी साहब को बचा लेते, वो खैर मंशा नहीं थी, नहीं बचाया गया। अर्ज ये है कि देखे, जूरिस्प्रूडेंस भी पढ़ी है मेरे भाई ने। कानून का आना जो है ना, उसकी कंसेप्शन जो है वो जूरिस्प्रूडेंस पढ़ाती है। मौसूफ भी वकील है मेरे भाई और बड़े काबिल वकील है। अर्ज ये है कि जो लॉ है ना, बेसिक लॉ, उसकी कंसेप्शन जो होती है वो सबसे बड़ा अमल है। उसको कंसीव किस तरह किया जाएगा और उसको इम्प्लीमेंट किस तरह किया जाएगा। ये जो कानून लेके आए हैं जो हम समझते हैं कि मुतसादिम है, ना सिर्फ ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन से बल्कि उस बुनियादी ढांचे से जिससे इस मुल्क में आइन की तख्लीक होती है। और 1973 का जो आइन जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने मरहूम ने बनाया था, उसमें आर्टिकल 248 मैंने नहीं डाला था, तब से मौजूद है, मैंने नहीं बनाया था वो, और मुत्तफ़िका आइन था। नंबर 3, मैं जो देख रहे हैं उनको एक अपडेट कर दूं ज़ईन कादरी साहब के, पेशावर
اور اسلام آباد اور اطلاعات ہیں کہ لاہور میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں. اس کی ریکٹر اسکیل پر شدت جو ہے وہ ابھی کنفرم نہیں ہے، لیکن بتایا یہ جا رہا ہے اطلاعات کے مطابق 6.2 ریکٹر اسکیل پہ اس کی شدت ریکارڈ کی گئی ہے. اسلام آباد، پشاور اور لاہور میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں. جی زعیم قادری صاحب، آپ کنٹینیو کیجیے گا. سوال بھی میں آپ سے کر لوں، اس کا بھی جواب دے دیجیے گا کہ عدالت کا کہنا یہ ہے کہ جو اٹارنی جنرل ہیں آج وہ انہوں نے جواب دیا ہے غیر تسلی بخش. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب تمام چیز آپ کے سامنے ہے، پیپلز پارٹی اس معاملے کو سنجیدگی سے دیکھ رہی ہے، اس معاملے کو سنجیدگی سے لے رہی ہے؟ 12 تاریخ بڑی واضح ڈیٹ دی تھی سپریم کورٹ نے اٹارنی جنرل کو، لیکن مطمئن نہیں کر سکے وہ عدالت کو، کیوں؟ جی میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب یوسف رضا گیلانی صاحب کا فیصلہ آیا تو انہی کے اسٹالورٹ اور بہت بڑے وکیل اعتزاز احسن صاحب نے یہ فرمایا تھا کہ اس کی اپیل کی جانی چاہیے. اپیل کا حق کھو کر فیصلے کو فائنلٹی اٹین کروا دینا پیپلز پارٹی کی بہت بڑا ایک لیپس رہا ہے، جس کی وجہ سے اب فیصلہ فائنلٹی اٹین کر گیا ہے. اب اس فیصلے پہ دوبارہ بحث نہیں ہوگی. اپیل اگر کی جاتی تو اگر کوئی لا پوائنٹ انوالو ہوتا تو پھر وہ اپیل جو ہے وہ مزید ٹائم دیتی اور شاید اس میں بہتری آ جاتی. لیکن یہ فیصلہ اس وقت اس لیے نہیں کیا گیا کیونکہ یہ خود گیلانی صاحب سے جان چھڑانا چاہتے تھے. میں صرف یہ ان سے عرض کرتا ہوں کہ آرٹیکل 248 جو ہے اس کو امپلیمنٹ ہونا ہے، اور اس بار نہ صرف وزیر اعظم جائیں گے بلکہ ان کے ساتھ کیبنٹ بھی جائے گی. سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے جو اس کو ہم غیر آئینی اور غیر قانونی سمجھتے ہیں، آئین سے متصادم سمجھتے ہیں. لیکن ہم تو کبھی بندوقوں والوں سے نہیں ڈرے. پھانسیاں کوڑے شہادتیں ہمیں اس سے کوئی نہ ڈرائے. سن تو لیں، زعیم بھائی بات سنیے گا. باقی زعیم بھائی نے باتیں کی ہیں، میں زعیم بھائی یہ بات آپ کو انڈورس کرتا ہوں. آپ بات درمیان میں نہ بولے پلیز. انڈر آرٹیکل 248 انشاءاللہ ہم اس کے اوپر عمل کریں گے، میں آپ کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں. دوسری بات، آپ نے کہا اپیل نہیں کی. بھائی اس وقت توہین عدالت کے قانون میں اپیل کا رائٹ موجود نہیں تھا. ابھی ہم نے جو توہین عدالت کا قانون بنایا ہے اس کے اندر ہم نے آرٹیکل 10A انسرٹ کیا ہے، جس کے تابع اب اپیل کا حق ہے اور وہ ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے. آپ جو قانون لے کے آئے ہیں سزا کے خلاف بسرا صاحب قانون کے ساتھ نہ کھیلیں. سزا کے خلاف اپیل کا حق موجود تھا، وہ آپ نے ایکسرسائز نہیں کیا، اور وہ یہی وہ جگہ تھی کہ آپ نے آرٹیکل 248 کی امیونٹی مانگنی تھی، آپ نے نہیں مانگی. زعیم بھائی جانتے ہیں. جی زعیم بھائی میری گزارش سن لیجئے، آپ میرے بھائیاں آپ عوام تک بات چلی جائے. دیکھیں اب ایشو بہت کلیئر ہے کہ سپریم کورٹ کے پاس آج ہماری ڈیٹ تھی. ہم نے انشاءاللہ، میں زعیم بھائی آپ کو انشور کرتا ہوں کہ جب آپ کو بلایا گیا تھا آپ نے ججوں کو مارا بھی تھا، ججوں پہ حملہ بھی کیا تھا، پرانی بات ان کو عدالتوں سے بھگایا بھی تھا. بسرا صاحب لڑائی میں نہیں جاتا. انشاءاللہ ہم ایسا کوئی کام نہیں کریں گے. آئین اور قانون کے لیے ہم نے جانے دی ہیں. ہم آئین سمجھتے ہیں کہ آئین بنانا، قانون بنانا پارلیمنٹ کا حق ہے. عدلیہ جو ہے قانون بدل نہیں سکتی. قانون کی تشریح مجھے بتا دیئے، مجھے بھی کہہ رہے تھے کہ آپ نے 248 میں امیونٹی مانگی نہیں ہے. بھائی اگر تو 248 میں کہیں یہ لکھا ہے کہ مانگنے سے امیونٹی ملے گی تو ہم مانگ لیتے ہیں. بھائی وہ تو بہت کلیئر ہے کہ انڈر آرٹیکل 248 سب کلاس 2 ان کو امیونٹی حاصل ہے. اب جہاں تک کنٹیمپٹ آف کورٹ کا معاملہ تھا، اب اسی لیے کنٹیمپٹ آف کورٹ کو کلیئر کر دیا گیا کہ پریزیڈنٹ، پرائم منسٹر، گورنرز اینڈ سی ایم، ان کو اب کنٹیمپٹ آف کورٹ جب تک یہ قانون موجود ہے جو پاس ہو چکا ہے، اس کی موجودگی میں چند مقدس گائے اس ملک کے بنیادی حقوق کو چھین رہے بھی چند مقدس گائے. میں بھی اس میں شامل ہوں. زعیم بھائی نہیں، آپ یہ بات غلط کر رہے ہیں. دیکھیں آپ عدلیہ کی توہین کا، دیکھیں سنیں، آپ توہین صرف عدلیہ کی نہیں ہوتی ہے، یہاں پر پارلیمنٹ کی بھی توہین کر رہے ہیں آپ. پارلیمنٹ ماں ہے، پارلیمنٹ سے ادارے نکلتے ہیں، آئین پارلیمنٹ بناتی ہے. اچھا ایک جواب، بسرا صاحب جواب تو لے لینا یار، ایک دم 1 منٹ دے دینا. دیکھیں پارلیمنٹ کی توہین بھی بالکل جمہوریت اور بنیادی حقوق کی توہین ہوتی ہے، لیکن عدلیہ کی توہین کے لیے جورسپروڈنس جب کریٹ ہوتی ہے تو وہ یہی ہوتی ہے کہ اس قانون پر فیصلہ دینے والوں کو تذلیل کا نشانہ نہ بنایا جائے تاکہ قانون کی عملداری ہو. دی ہوئی سزا سے لوگ ڈریں اور مزید یہ کام نہ کریں. یا جج سزا دے آپ اس کو گالیاں دینی شروع کر دیں، کیا رہ گیا؟
قانون کی عملداری تو ختم ہو گئی. دیکھیں ہم نے کسی جج صاحب کو گالی نہیں دی, ججوں کو گالیاں دینا, ججوں کو مارنا. مجھے ایک بات بتائیے پارس, یہ جج صاحب سے ایک بات لے دیں, 1 منٹ دے دینا, میری بات ختم ہونے دیں. کیا جسٹس شریف قتل کیس کا فیصلہ نہیں, کیس کو ٹیک اپ نہیں کرنا؟ کیا یہاں پر جو وکلا کو مارا گیا لاہور کے اندر اس کا کیس عدلیہ نے نہیں لینا؟ کیا آئی جی آئی کا کیس جو آپ لوگوں نے فوج کو نہیں چھوڑا, پیسے کھائے, وہ نہیں کھلنا؟ کیا میاں نواز شریف صاحب جو اس وقت تک سٹے پہ چل رہے ہیں ان کا کیس نہیں کھلنا؟ لیکن ان باتوں کے باوجود اب بات ایشو یہ ہے کا لا پاس ہونے کے بعد چیف جسٹس صاحب جب تک یہ قانون موجود ہے چیف جسٹس صاحب کنٹیمپٹ کا نوٹس نہیں دے سکتے. اسی لیے آج نے یہ کہا ہے کہ ہم لازم قانونی کارروائی کریں گے. گالیاں دے کر برا بھلا کہہ کر یہ سمجھتے ہیں ہمیں اہل بیت مل گیا, ان کو کوئی اہل بیت نہیں مل رہا. ٹھیک, شوکت بسر صاحب, ایک طرف آپ لوگ الزام لگاتے ہیں سپریم کورٹ جانبداری کرتی ہے, دوسری جانب آپ خود محاذ آرائی پیدا کر رہے ہیں. کیا ایسا نہیں ہے, یہ بتا دیجئے صرف